बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी तवाइफ औरत की कहानी सुनाएंगे जिसे सुनकर हर एक औरत ने तौबा तौबा की। सारी गांव वालों की चीखें निकल गई। हर कोई हैरान व परेशान हो गया, कैसे एक तवाइफ औरत जानवर बन गई। उसके साथ अल्लाह पाक ने ऐसा क्यों किया? क्या है इस जालिम औरत का गुनाह जिसके करने से अल्लाह पाक ने उसे ऐसी भयानक सजा दी? वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, बगदाद के एक गांव में एक नेक सूरत नौजवान रहा करता था जिसकी नेक ख्वाहिशी और खूबसूरती की हर कोई तारीफ करता था। उसके माँ बाप बचपन में इंतकाल कर गए थे। मस्जिद की मौलवी साहब ने उनकी तरबियत की थी। जब वह बड़ा हो गया, अपना खाने कमाने लगा, उसके घर में एक छोटा सा तोता भी रखा हुआ था। वह नौजवान अपने घर में कुरान पाक की तिलावत किया करता था और तोता भी पास होता। आहिस्ता आहिस्ता वह तोता भी कुरानी आयतें सीख गया और उनको ज़ुबान में अदा किया करता था। वह तोता थोड़ा थोड़ा बोला करता था। अल्लाह वाले वो नौजवान उस तोते को यही सिखाया हुआ था कि हमेशा सच बोलना। सच बोलने वाले को अल्लाह ताला बहुत पसंद करता है। उसके घर के पास एक तवाइफ का घर था। वो तवाइफ बहुत ही खूबसूरत थी। उस तवाइफ की मुलाजिम ने एक दिन उस तवाइफ को कह दिया, बाजी, आपके हुस्न का पूरा गांव दीवाना है, मगर एक नौजवान है जिसने कभी आपको नज़र उठाकर नहीं देखा। वो नेक और शरीफ इंसान है, मस्जिद से सीधा घर आता है और घर से मस्जिद तक उसकी रसाई है। वह तवाइफ औरत कहने लगी, ये कैसे हो सकता है कि मेरी खूबसूरती को देखकर बड़े बड़े शरीफ भी अपनी शराफत भूल जाते हैं, गुनाह कर बैठते हैं। यह कौन सा इतना बड़ा आलिम और हाफिज है जो मुझे नहीं देखता? उसकी मुलाजिम ने कहा, आप चाहो तो आजमा कर देख लो। उसने कहा, ठीक है। अब उस तवाइफ ने अपना भेष बदलकर एक शरीफ लड़की के कपड़े पहनकर मस्जिद के दरवाजे के आगे जाकर खड़ी हो गई ताकि जब भी वह लड़का आए उसको किसी न किसी बहाने से बुला सके, बहका सके। वो लड़का जब भी नमाज पढ़ने आता कभी भी नज़र उठाकर उसकी तरफ न देखता, नज़र झुकाकर मस्जिद में जाता, नज़र झुकाकर वापस अपने घर को चला जाता। बात करना तो दूर की बात थी, उसने नज़र उठाकर देखा भी नहीं। उसी तरह कई दिन गुजर गए मगर उस लड़के ने उसको एक नज़र भी उठाकर नहीं देखा। एक दिन वह बीमार होकर गिर गई। उस नौजवान ने जब एक लड़की को यूं ज़मीन पर पड़े हुए देखा तो उस नौजवान ने सबसे पूछा कि यह लड़की कौन है? वहाँ खड़े हर इंसान ने कहा, इस लड़की को नहीं जानते, क्योंकि उस तवाइफ ने अपना भेष बदला हुआ था। वहाँ खड़े लोगों ने कहा कि यह किसी गरीब घर की लड़की मालूम होती है। उस अल्लाह वाले नौजवान ने कहा कि उसको उठाएं और मेरे घर पहुंचा दें। उसको उठाकर उसके घर में लाया गया और लड़की खुश हो गई कि मेरा पहला वार कामयाब हो गया। अब मैं इस नौजवान को, उस अल्लाह वाले इंसान को आसानी से बहका सकती हूँ और रात की तन्हाई में बहकाना और भी आसान होगा। वह लड़का ईशा की नमाज पढ़ने मस्जिद में गया। वह औरत उसका इंतज़ार कर रही थी। उसने आकर पूछा, आपकी तबीयत कैसी है? वह बदकिरदार औरत कमज़ोरी का बहाना बनाने लगी और आंखों ही आंखों में शैतानी के साथ अपने हुस्न व नजाकत को दिखाने लगी। उस बदकिरदार औरत ने हर तरह की तीर चलाए मगर वह अल्लाह वाले नौजवान को अपने जाल में फंसाने में नाकामयाब हो गई। वह थक हार कर लेट गई और सोचने लगी, एक बूढ़ा भी होता तो वो भी मेरे पीछे आ जाता। यह पता नहीं किस मिट्टी का बना हुआ है कि मेरा कोई इशारा नहीं समझ रहा। उस अल्लाह वाले नौजवान ने उससे पूछा, आपका इस दुनिया में कौन है? माँ बाप कहाँ हैं? उसका घर कहाँ है? उसने कहा, इस पूरी दुनिया में मेरा कोई नहीं है। और यह कहकर वह रोना शुरू हो गई। उस अल्लाह वाले नौजवान ने जब यह सुना तो उसको बहुत दुख हुआ और उसको कहने लगा, आप मेरे लिए एक गैर महर्रम हैं और आपको मेरे साथ रहना ठीक नहीं है। उस बदकिरदार औरत ने जब यह सुना तो कहने लगी, मैं कहाँ जाऊंगी? उस नौजवान ने कहा कि आज रात आप मेरे साथ यहाँ ठहर सकती हैं मगर सुबह आपको जाना होगा,
یہ سن کر وہ بد کردار عورت کہنے لگی کہ کس طرح اس سے گناہ کرواؤں، مگر پھر بھی وہ تھک ہار کر ہر لحاظ سے ناکام رہی۔ صبح اس اللہ والے نوجوان نے مولانا صاحب سے مشورہ کیا کہ یہ غریب عورت میرے گھر میں رہ رہی ہے، میں بہت پریشان ہوں، کیا کروں؟ مولانا صاحب نے کہا اگر اس کے پیچھے کوئی نہیں ہے، غریب ہے، لاوارث ہے، تو پھر تم اس سے نکاح کر لو، نوجوان ہو، آخر شادی تو کرو گے۔ اس نوجوان نے واپس آ کر اس لڑکی کو بتایا کہ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں میں تم سے نکاح کر لوں۔ یہ سن کر وہ خوف زدہ ہو گئی، میرا ارادہ تو اس سے نکاح کرنے کا نہیں ہے، میں اس سے ناجائز تعلقات کرنا چاہتی ہوں، میں اس کی بیوی بننے نہیں آئی۔ اس بد کردار عورت نے اس نوجوان کو کہا مجھے آج رات سوچنے کا ٹائم دو، میں صبح آپ کو بتا دوں گی۔ وہ رات بھر سوچتی رہی، آخر کروں تو کیا کروں؟ پھر اس نے فیصلہ کیا چلو جھوٹ موٹ ہی صحیح، آخر یہ نوجوان تو مجھے ملے گا، جب میرا کام ہو جائے گا تب میں اس کے گھر سے بھاگ جاؤں گی۔ صبح ہوتے ہی اس نے اس نوجوان سے کہا میں آپ سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ سن کر وہ نوجوان بہت خوش ہوا، اللہ پاک نے مجھے موقع دیا کہ میں کسی بے سہارا کا سہارا بن سکوں اور اس طرح ایک عورت کی زندگی بھی بچ جائے گی۔ اس نے مولانا صاحب کو بلایا اور نکاح پڑھوا لیا۔ سب نیک سیرت اور خوبصورت نوجوان کی شادی سے بہت خوش ہوئے کہ اس نے نکاح کر لیا ہے اور کسی بے سہارا اور غریب لڑکی کو سہارا دیا ہے۔ وہ نوجوان تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والا تھا۔ کچھ دن گزرنے کے بعد جب اس عورت کا اس اللہ والے سے دل بھر گیا تو وہ کہنے لگی کہ اب مجھے یہاں سے جانا چاہیے، میں یہاں کیسے رہ سکتی ہوں، اب میں تو اپنی اسی دنیا میں واپس جانا چاہتی ہوں، اس کے نکاح میں ہوں، بیوی ہوں۔ اس کی اس بد کردار عورت نے اپنے ملازم کو پیغام بھیجا کہ میں یہاں سے نکلنا چاہتی ہوں، کوئی بندوبست کرو۔ وہ ملازم اس کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ اب آپ اس کی بیوی بن چکی ہیں، یہاں سے کیسے نکلو گی؟ آپ نے ایسا کیوں کیا تھا؟ اس بد کردار عورت نے کہا میں اس کی خوبصورتی میں اتنی پاگل ہو چکی تھی کہ میں کسی طریقے سے اپنا کام کروانا چاہتی تھی، یا تو مجھے دیکھتا بھی نہیں تھا تو پھر میں اور کیا کرتی، مجھے مجبوراً اس سے نکاح کرنا پڑا، مگر اب مجھے یہ پسند نہیں ہے، یہاں سے نکلنا چاہتی ہوں۔ اس نے ملازم سے کہا اور ملازم نے اس کو کہا کہ آپ ایسا کریں اس سے طلاق لے لیں۔ وہ کہنے لگی نہیں، میں اس سے طلاق نہیں لے سکتی کیونکہ وہ بہت اچھا انسان ہے اور مجھے یہ کبھی بھی طلاق نہیں دے گا۔ وہ بد کردار طوائف عورت بولنے لگی مجھے اتنا شریف انسان نہیں چاہیے، کیوں نہ میں ایسا کروں اس کو مار دیتی ہوں، اور اپنے کوٹھے والی زندگی کو یاد کرنے لگی جہاں ہر روز امیر امیر لوگ میرے یہاں آیا کرتے تھے، میرے اوپر ہزاروں دینار نچھاور، اور مجھے اس کے ساتھ نہیں رہنا ہے، مجھے زہر لا دو، میں اس کو زہر دے کر مار دوں گی۔ جب ملازمہ نے یہ سنا تو ملازم زہر کا انتظام کرنے کے لیے چلی گئی۔ اس ملازمہ نے اس کو زہر لا کر دے دیا، اور جب رات کو وہ اللہ والے نوجوان گھر آیا، وہ بد کردار عورت سج سنور کر اس کے سامنے آئی اور کہنے لگی میں ابھی آپ کے لیے کھانا لے کر آتی ہوں۔ جب وہ کھانا لینے گئی تو اس نے کھانے میں زہر ملا لیا۔ اب وہ جو طوطا تھا جو اس کے گھر میں رہتا تھا ہر وقت موجود تھا، یہ سب دیکھ رہا تھا۔ اس طوطے نے چیخنا چلانا شروع کر دیا بچاؤ بچاؤ۔ وہ اللہ والا نوجوان اس کے پاس آیا اور کہنے لگا آج تم اتنا کیوں چیخ رہے ہو؟ طوطا پھر بولا بچاؤ بچاؤ۔ اس کی یہ بات سن کر وہ بہت حیران ہو گیا۔ اس نے کھانا کھایا اور کھانا کھا کر اس نے اپنی بیوی کو کہا میں سونے کے لیے جا رہا ہوں، مجھے رات کو تہجد کے لیے اٹھنا ہے۔ جب آدھی رات کا وقت ہوا اس کو تکلیف ہونا شروع ہو گئی۔ اس نے اپنی بیوی کو کہا میرے پیٹ میں بہت درد ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے میرے پیٹ میں کوئی چھریاں چلا رہا ہے۔ وہ بد کردار عورت کہنے لگی مجھے لگتا ہے آپ نے کوئی الٹی سیدھی چیزیں کھا لی ہیں۔ اس اللہ والے نوجوان نے کہا میرا وقت قریب آ چکا ہے، تم ایسا کرو مولانا صاحب کو بلا لو۔ مگر وہ بد کردار عورت کہاں مولانا صاحب کو لینے آنے والی تھی، وہ اس کمرے سے باہر نکل گئی اور اس کے سامنے اس کا شوہر تڑپ تڑپ کر مر گیا۔
اس بد کردار عورت کو ذرا بھی رحم نہ آیا۔ اس اللہ والے نوجوان نے مرتے وقت کلمہ شہادت کی تلاوت کی اور اس کی جان نکل گئی، اور وہاں طوطا چلا رہا تھا، بچاؤ بچاؤ۔ اس عورت نے اس طوطے کو کہا، چپ ہو جاؤ ورنہ تیرا بھی گلا گھونٹ دوں گی۔ اس نے اپنی ملازمہ کو پیغام بھیجا کہ جلدی سے یہاں آؤ۔ ان کی ملازم آئی، ان دونوں نے مل کر ایک گھر کے صحن میں ایک گڈھا کھودا، ان کی وہاں دفن کیا، اور وہ دل ہی دل میں خوش تھی کہ میری اس آدمی سے جان چھوٹ گئی، اب میں آزاد ہوں۔ اس کے بعد پھر وہ اپنی طوائف اور اپنی بد کردار والی اڈے میں چلی گئی اور پھر وہی زنا کاری میں لگ گئی۔ محترم ناظرین، اللہ پاک نے اس کو ایک زندگی دی، اگر وہ چاہتی تو اپنے گناہوں سے توبہ کر سکتی تھی، اپنے شوہر کی طرح نیک اور پرہیزگار بن سکتی تھی، اگر وہ چاہتی اپنی آخرت سنوار سکتی تھی، مگر اس نے اپنے ہاتھوں سے ہی اپنی دنیا اور آخرت دونوں برباد کر دی، بلکہ الٹا اپنے شوہر کو زہر دے کر اس کا قتل بھی کر دیا۔ بد کردار بھی تھی، طوائف بھی تھی، مگر اب وہ ایک قاتل بھی بن گئی۔ جب صبح فجر کا وقت ہوا، مولانا صاحب نے نماز پڑھائی اور دیکھا کہ اس کا شاگرد آج نماز پڑھنے نہیں آیا تو بہت پریشان ہوئے، اس کے گھر میں آئے، اس کا دروازہ کھٹکھٹایا، مگر اس کے گھر کا دروازہ کسی نے نہیں کھولا۔ مولانا صاحب یہی سوچ رہے تھے، شاید وہ سو رہا ہوگا، مگر وہ یہ بھی سوچ رہے تھے، نماز تو میرا شاگرد کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ مولانا صاحب واپس چلے گئے۔ جب ظہر کا وقت ہوا اور دیکھا ابھی بھی اس کا شاگرد نماز پڑھنے نہیں آیا، انہوں نے کسی کو بھیجا، مگر اس نے بھی یہی کہا کہ وہ دروازہ نہیں کھل رہا۔ شام تک یہی سلسلہ چلتا رہا۔ عشاء کے بعد مولانا صاحب نے سوچا مجھے خود جانا چاہیے۔ جب مولانا صاحب گئے، انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا، مگر کوئی بھی نہ آیا، مگر اندر سے طوطا چیخ رہا تھا، بچاؤ بچاؤ۔ مولانا صاحب سمجھ گئے کچھ تو گڑبڑ ہے۔ انہوں نے پورا محلہ اکٹھا کیا، دروازہ توڑا، اور جب دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے تو دیکھا کہ گھر خالی تھا، سوائے اس طوطے کے۔ اس گھر میں اور کوئی نہ تھا، اور وہاں سب یہی سمجھ رہے تھے کہ میاں بیوی کہیں گھومنے چلے گئے ہوئے ہیں۔ رات کو تہجد کا وقت ہوا، مولانا صاحب کو بے چینی محسوس ہونے لگی۔ انہوں نے اپنی بیوی سے کہا، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا شاگرد تکلیف میں ہے، وہ کسی نہ کسی پریشانی میں ہے۔ ان کی بیوی نے کہا، نہیں، ان کی نئی نئی شادی ہوئی ہے، ہو سکتا ہے میاں بیوی کہیں گھومنے گئے ہوں۔ مولانا صاحب نے کہا، وہ مجھے بنا بتائے کہیں نہیں جا سکتا۔ ان کی بیوی نے کہا، آپ پریشان نہ ہو، سو جائیے۔ مولانا صاحب اپنے بستر پر گئے اور سو گئے، مگر مولانا صاحب نے خواب میں دیکھا کہ اس کا شاگرد رو رہا ہے، ان کے کپڑوں پر خون پڑا ہوا ہے۔ مولانا صاحب اٹھے اور اس خواب کا بیان اپنی بیوی کو سنایا۔ انہوں نے کہا کہ آپ بار بار سوچ رہے ہیں، اس لیے آپ کو ایسا خواب آ رہے ہیں۔ اور پھر مولانا نے دوسری رات وہی خواب دیکھا، مگر تیسری رات بھی وہی خواب دیکھا کہ ان کا شاگرد خونی کپڑوں میں لت پت ہے اور رو رہا ہے۔ مولانا صاحب نے ایسا کیا کہ اٹھ کر وضو کیا اور انہوں نے پڑھائی شروع کر دی۔ مولانا صاحب جیسے جیسے قرآنی آیتیں پڑھتے جاتے، ویسے ویسے ان کا راز کھلتا جا رہا تھا، اور ان کو بتایا گیا کہ گھر کے صحن میں جا کر دیکھو۔ اب مولانا صاحب پریشان ہوئے، اب مجھے گھر کے صحن کا اشارہ کیوں کیا گیا؟ مولانا صاحب اپنے ساتھ محلے کے کچھ لوگوں کو لیے اس اللہ والے نوجوان کے گھر گئے، اور ان کو دیکھتے ہوئے وہ طوطا پھر سے چلانا شروع ہو گیا۔ جب صحن کے فرش کو کھودا گیا، وہ تڑپ کر رہ گئے کہ وہ کیسے سوچ سکتے تھے کہ ان کا پیارا شاگرد ان کے اس حالت میں ملے گا۔ ان کو کفن بھی نہیں دیا گیا تھا۔ کون ظالم ہے جس نے ان کو قتل کر دیا، اس طرح دفن کر دیا؟ مگر اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیں، ان کا لاش ایسے تھا جیسے ان کو ابھی ابھی دفن کیا گیا ہو۔ ان کے چہرے سے نور چمک رہا تھا۔ ان کو دیکھتے ہی مولانا صاحب نے اپنا سر پکڑ لیا اور نیچے زمین پر بیٹھ کر رونے لگے۔ مولانا صاحب نے دیکھا کہ ان کی بیوی یہاں موجود نہیں ہے۔ انہوں نے سب سے پہلے اپنی شاگرد کو تدفین کی، اس کا جنازہ پڑھایا، اور سب لوگ اس بات سے پریشان تھے کہ آخر نوجوان کو کس نے مارا، اس کا قاتل کون ہے؟ مولانا صاحب اس کے گھر میں آئے اور اپنے شاگرد کو یاد کرتے ہوئے رونے لگے۔
मौलाना साहब की दर्द भरी आवाज़ वहाँ मौजूद तोता बड़ी खामोशी से सुन रहा था। ऐसा लग रहा था कि वह तोता ज़िंदगी भर नहीं बोल पाएगा, मगर अल्लाह पाक ने उस तोते को बोलने की तौफीक अता फरमाई। उसने कहा, वह औरत एक तवाइफ थी, बदकिरदार थी, वह इससे जिना करना चाहती थी। वह बदकिरदार औरत तो यहाँ एक चाल के ज़रिए आई थी, वह भेष बदल कर यहाँ आई थी। उसने सबको यहाँ बेवकूफ़ बनाया। उसने अल्लाह वाले नौजवान से निकाह किया और जब उसका दिल भर गया तो उसको जहर देकर जान से मार डाला। अब वह दोबारा जिनाकारी और बदकारी के लिए अपने कोठे पर चली गई। इतना बताकर तोता खामोश हो गया। मौलाना साहब उस तोते को लेकर अपने घर चले गए और उसको अपने घर में रख लिया। उसके बाद चंद लोगों के साथ मौलाना साहब उस तवाइफ बदकिरदार औरत के कोठे पर गए। मौलाना साहब वहां जाकर इस तरह गुस्से से चिल्ला रहे थे जिस तरह उस औरत को कत्ल कर देंगे। वो उसको बोल रहे थे कि बाहर आओ। मौलाना साहब अंदर नहीं जाना चाहते थे। मौलाना साहब की आवाज़ सुनकर उस तवाइफ बदकिरदार औरत की मुलाजिमा रोती हुई बाहर आई और उस मुलाजिमा ने कहा, आप उस नेक नौजवान की उस्ताद हैं? मौलाना साहब ने कहा, हाँ, मैं उसका उस्ताद भी हूँ, उसका बाप भी हूँ। तुम बाहर बुलाओ उस तवाइफ को, उस बदकिरदार औरत को जिसने मेरे बेटे के साथ इतना जुल्म किया है। उस मुलाजिमा ने कहा, उसको उसके किए की सज़ा दुनिया ही में मिल चुकी है। जिस रात उसने अपने शौहर को मारकर इस बदकिरदारी के अड्डे में आई, वह बहुत खुश थी। तैयार होकर बदकारी के लिए निकल रही थी कि एकदम उसकी जिस्म बदलना शुरू हो गई और देखते ही देखते उसका जिस्म एक बंदर की शक्ल में बदल गई और उसको हमने एक कमरे में कैद कर दिया है, क्योंकि उसका चेहरा देखकर हमको खौफ आता है। अस्तगफिरुल्लाह। उस अल्लाह वाले नौजवान के साथ उसने जो भी किया उसमें मैं भी शामिल थी और आहिस्ता आहिस्ता मेरा चेहरा भी बदल रहा है। ऐसा लग रहा है मैं भी उस जैसी बन जाऊंगी, मेरी हालात उस जैसी बन जाएगी। आप मुझे माफ़ फरमा दीजिए और उस नौजवान को कहें मुझे माफ़ कर दे। अल्लाह पाक ने हमारी दुनिया ही जहन्नुम बना दी है। उस मौलाना साहब ने कहा, अल्लाह पाक ने तुम्हारी सज़ा तो तुम्हें दुनिया में ही दे दी, अब मैं क्या कर सकता हूँ? मेरा बेटा तो शहादत की मौत पा चुका है, मगर तुम्हारी मालकिन तो हमेशा के लिए बंदर की शक्ल में रहेगी। मोहतरम नाजरीन, देखें अल्लाह पाक ने किस तरह एक बदकिरदार औरत को दुनिया ही में सजा दे दी। अल्लाह पाक से दुआ है कि हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए और सबको आमेज वाक़या से कुछ सीखने की तौफीक अता फरमाए। इस वीडियो को दूसरे लोगों तक शेयर कर दें। हो सकता है आपके एक शेयर से यह बात किसी के दिल में उतर जाए और हम सब के लिए सदक़े जारिया बन जाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, दूसरे तक शेयर ज़रूर करें। जज़ाकल्लाह खैर।